بسم الله الرحمن الرحيم. زينب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ موت کی سختی. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہا کرتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وفات کا وقت جب قریب آیا تو آپ کے سامنے پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا جس میں پانی تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا ہاتھ اس برتن میں ڈالتے اور پھر اس ہاتھ کو اپنے چہرے پر ملتے اور فرماتے, لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, یقیناً موت کے وقت سخت تکلیف ہوتی ہے. پھر آپ ہاتھ اٹھا کر فرمانے لگے, پھر رفیق کل اعلیٰ, حتیٰ کہ آپ فوت ہو گئے اور آپ کا ہاتھ جھک گیا.